बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ HD। मैं हूँ आमिर ज़फ़र और इस बुलेटिन में मैं हूँ आपके साथ माहम अब्बास। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं गज़ा की सूरत हाल पर। गज़ा में इसराइली फोर्सेस की बर्बरियत जारी है। हॉस्पिटल निशाने पर हैं। सेहूनी फौज की अल-शिफा, अल-कुद्स और इंडोनेशिया हॉस्पिटल के अतराफ बमबारी। अल-नसर चिल्ड्रन हॉस्पिटल और गज़ा ब्लड बैंक पर भी बम बरसात हुए। इसराइली बमबारी में मज़ीद 266 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद। हमलों में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 11,078 हो गई। अल-शिफा हॉस्पिटल में ईंधन और अद्वियात का ज़ख़ीरा ख़त्म। ऑक्सीजन की कमी के बायस 39 बच्चे दम तोड़ गए। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत की जानिब से ये आदाद व शुमार जारी किए गए हैं। रियाज़ में गज़ा की सूरत हाल पर OIC और अरब लीग का मुश्तरका हंगामी सरबराही इजलास। गज़ा का मुहासरा ख़त्म, इंसानी इमदाद की फ़राहमी और इसराइल को हथियारों की बरामदात रोकने का मुतालबा किया गया। इसराइल के हक़ दिफा को गज़ा में जंग का जवाज़ बनाना मुस्तरद। OIC और अरब लीग के मुश्तरका इजलास में तुर्किया, ईरान, शाम के सदूर, अमीर कतर समेत इस्लामी ममालिक के सरबराहान की शिरकत। गज़ा की सूरत हाल पर OIC और अरब लीग के मुश्तरका हंगामी सरबराही इजलास का एलामिया जारी। JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि हम नजरियाती सियासत पर यकीन रखते हैं। 75 साल में जो कुछ हुआ, क्या हमने बहैसियत कौम अपना मुहासबा किया? मजीद कहा कि अब माजी की लकीरों की पैरवी करने की बजाय नई समत की जानिब बढ़ना होगा। फ़लस्तीन में ख़वातीन और बच्चों को भी शहीद किया गया है, जो बुज़दिली की निशानी है। इसराइल में हिम्मत है तो मैदान में क्यों नहीं आता? वो मरी में जलसा आम से खिताब कर रहे थे। 75 साल पहले हमने ये मुल्क हासिल किया ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे से। मुसलमानों ने इस वतन अजीज को हासिल करने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह की उम्मीद पर, ला इलाहा इल्लल्लाह के निजाम की उम्मीद पर अपनी जानें निछावर की। क्या कभी किसी ने अपने गिरेबान में झांक कर अपना मुहासबा किया? अब माजी की लकीरों की पैरवी करने की बजाय हमें नए ज़ाविये के साथ अपने नए मुस्तकबिल की तामीर करनी है। और आज एक बार फिर सरज़मीन फ़लस्तीन पर सहयूनी कुव्वतों ने जुल्म के जो पहाड़ तोड़े हैं, हमारे बच्चों पर 5,000 के करीब छोटे बच्चे शहीद हुए हैं। हमारी माएं और बहनें शहीद हुई हैं, मलबों के नीचे अब भी दबी हुई हैं, वही मलबे ही उनके कब्रिस्तान बने हुए हैं। ये बुज़दिल का काम हुआ करता है जो छोटे बच्चों पर बमबारी करता है, औरतों पर बमबारी करता है, पुरअमन शहरियों पर बमबारी करता है। तुम्हें जुर्रत है तो फिर मैदान में क्यों नहीं आ रहे? तो दूसरी जानिब अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि हमास इसराइल के खिलाफ जंग जीत चुका है, क्योंकि जंग में पता चला कि असलहे के मुकाबले में ताकत ईमान की है। मजीद कहा कि फ़लस्तीनी अमेरिका और इसराइल के सामने सीसा पिलाई दीवार बन के खड़े हैं। गजा में हिरोशिमा से ज्यादा बारूद इस्तेमाल किया गया। वो सियालकोट में गजा मार्च से खिताब कर रहे थे। जंग हमास जीत चुकी है, ये जंग इसराइल हार चुकी है। एटम बम अमेरिका ने हिरोशिमा के खिलाफ इस्तेमाल किया, लेकिन उससे ज्यादा बारूद इस्तेमाल किया गया। जितनी बमबारी और बमों का इस्तेमाल अमेरिका ने अफगानिस्तान में कई सालों में किया था, उन्होंने गुज़श्ता चंद दिनों में गजा पर किया। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी का कहना है कि गज़ा की सूरत हाल पर अरब लीग के इजलास के फैसलों की तायीद करते हैं। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पाकिस्तान की तरक्की की बुनियाद है। तमाम मज़ाहिब इंसानियत और अमन का दर्स देते हैं। गज़ा के हस्पताल हैं, उनमें अल-शिफा हस्पताल में क्रिश्चियन डॉक्टर और नर्सें खिदमात इस वक्त सर अंजाम दे रही हैं। हम हर उस इंसान को जो इस वक्त में खड़ा है मजलूम फलस्तीनियों के साथ सलाम पेश करते हैं कि बैनल मसालिक बैनल मज़ाहिब हमांगी
یہ بنیاد ہے پاکستان کی ترقی کی. اگر ہم ایک دوسرے کے حق کو تسلیم نہیں کریں گے تو ہم ترقی نہیں کر سکتے ہیں. آج دنیا کے تمام مذاہب کے قائدین یہ ایک بات کر رہے ہیں اور وہ بات ہے کہ امن چاہیے. اور جو پیغام پاکستان ہے، پیغام پاکستان ایک امن کی دستاویز ہے، محبت کی دستاویز ہے. کراچی میں ایم کیو ایم اور نون لیگ کے رہنماؤں کے درمیان ملاقات اور میڈیا سے گفتگو. وسائل کی منصفانہ تقسیم کا عمل صوبوں سے آگے بڑھنا چاہیے. سعد رفیق کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستان معاشی بحران کا شکار ہے. ہم کئی چیلنجز سے نبرد آزما ہیں. میثاق جمہوریت کو آگے بڑھاتے ہوئے میثاق معیشت ہونی چاہیے. سعد رفیق کی جانب سے مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہمارے درمیان سیٹوں کی تقسیم پر کوئی بات نہیں ہوئی ہے. آپ کو بتائیں کہ وسائل کی منصفانہ تقسیم کا عمل صوبوں سے آگے بڑھنا چاہیے. خواجہ سعد رفیق کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستان معاشی بحران کا شکار ہے. ہم کئی چیلنجز سے نبرد آزما ہیں. تو دوسری جانب پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل میمن کہتے ہیں کہ نون لیگ کو صرف الیکشن میں ہی سندھ یاد آتا ہے، لیکن 8 فروری کو نون لیگ کو بری طرح سے شکست ہونے جا رہی ہے. ان کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ سندھ میں ہر مرتبہ الیکشن پر پیپلز پارٹی مخالف اتحاد بنانے کی کوشش کرتی ہے. یہاں برسات کے موقع پر آنے والے ہمیشہ ناکام لوٹے ہیں. 2024 پیپلز پارٹی کا سال ہے. ایک تو پی ایم ایل این کو ہمیشہ الیکشن کے موقع پہ سندھ یاد آتا ہے. جب بھی پی ایم ایل این اقتدار میں ہوتی ہے تو آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ ہمارے دوستوں کو کبھی سندھ کا خیال بھی آیا ہو. یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر الیکشن میں کسی بھی صورت میں ان کو سندھ میں پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد بنائیں. عوام یہاں پہ لوگوں کو جانتی ہے جو کہ دن رات یہاں پہ خدمت کر رہے ہیں، دل سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. اور لوگ ان لوگوں کو بھی جانتی ہے عوام کو جو صرف برسات کے موسم میں آتے ہیں اور پھر ہمیشہ ناکام ہو کے چلے جاتے ہیں. تو یہ شکست جو ہے یہ ایڈوانس میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کو ایک شکست نصیب ہونے والی ہے. انشاءاللہ تعالی آئندہ الیکشن میں بھی پیپلز پارٹی بھرپور طریقے کے ساتھ اپنی کامیابی کو یقین بنائے گی. اور 2024 پاکستان پیپلز پارٹی کا سال ہے. 2024 میں پاکستان پیپلز پارٹی اپنا وزیر اعظم بنائے گی. نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے تقریب حلف برداری جاری ہے. مناظر آپ کے سامنے. اب میں گزارش کروں گا گورنر خیبر پختونخوا جناب حاجی غلام علی صاحب سے کہ وہ نامزد وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ ارشد حسین شاہ سے بحیثیت نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ان کے عہدے کا حلف لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سید ارشد حسین شاہ صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. یہ کہ بحیثیت نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا صوبہ میں اپنے فرائض اور کارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام بہبودی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا. یہ کہ میں تخلیق پاکستان کی بنیاد اسلامی نظریے کے تحفظ کے لیے کوشاں رہوں گا. یہ کہ میں ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کردار یا سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا. یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا.
یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا، اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا، یہ کہ میں ہر حالت میں تمام لوگوں کے ساتھ یہ کہ میں ہر حالت میں تمام لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت، بلا خوف و رعایت، بلا رغبت و عناد بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا، قانون کے مطابق انصاف کروں گا، اور یہ کہ میں کسی شخص کو اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ بلا واسطہ یا بالواسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہیں دوں گا، کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہیں دوں گا، نہ کسی پہ ظاہر کروں گا نہ کسی پہ ظاہر کروں گا، جو بحیثیت نگران وزیر اعلیٰ جو بحیثیت نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا صوبہ خیبر پختونخوا صوبہ میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا کے لیے پیش کیا جائے یا گا میرے علم میں آئے گا، یا میرے علم میں آئے گا، بجز جب کہ بحیثیت نگران وزیر اعلیٰ بحیثیت نگران وزیر اعلیٰ اپنے فرائض کی کما حقو انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو یا جس کے متعلق خصوصی طور پر اجازت دی ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے، اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے، آمین۔ آمین ثم آمین۔ ارشد حسین شاہ نے نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا کی جانب سے حلف لیا گیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ارشد حسین شاہ نے نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے اور گورنر کی جانب سے حلف برداری کی تقریب منعقد کروانے کے بعد یہ حلف لیا گیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے گورنر خیبر پختونخوا غلام علی نے حلف لیا۔ نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔